السلام علیکم ناظرین، شارپ انڈینس نیوز میں آپ سبھی کا خیر مقدم ہے۔ آج بتاریخ 4 نومبر بروز ہفتے کو مجلس اتحاد المسلمین کے نعرے گونج اٹھے۔ انتخابی مہم کے پیش نظر مجلس اتحاد المسلمین پارٹی کے ملک پیٹ حلقے سے ایم ایل اے امیدوار احمد بن عبداللہ بلالہ صاحب نے انتخابی مہم کے پیش نظر پیدل پد یاترا کا دورہ کیا۔ اس موقع پر احمد بن عبداللہ بلالہ صاحب کے ہمراہ شیخ محی الدین ابرار اور اے آئی ایم آئی ایم سینئر اور ایکٹیو ممبرز کے علاوہ عوام کی کثیر تعداد موجود تھی۔ پیدل پد یاترا جو کہ شفا مسجد، احادیہ ہوٹل لین، اے کلاس، بی کلاس، سی کلاس، ٹارزن گراؤنڈ اور آس پاس کے علاقوں میں چلائی گئی، جہاں پر عوام نے بڑے ہی جوش و خروش کے ساتھ ایم ایل اے صاحب کا والہانہ استقبال کرتے ہوئے گھر گھر انہیں گل پوشی کی گئی اور تمام نے مجلس کی تائید کا بھی بھروسہ دلایا۔ آئیے دیکھتے ہیں اس خصوص میں وہاں کے چند مناظر۔ مزید تازہ ترین خبروں سے جڑے رہنے کے لیے چینل کو لائک کرے، شیئر کرے اور سبسکرائب ضرور کرے۔ اب کے ذرا ٹائٹ ہے، کرو ذرا، مطلب ہمارے صاحب کا معاملہ ہے۔ پورے لوگ نکلنا ہے اور السلام علیکم، السلام علیکم، ہم آپ سے دیوالی سے دعا کرنے کی کوشش ایسا بھی ہم نے آپ کا کہتا ہے، ٹھیک ہے، گاؤں کی درخواست ہے، خیریت سے آپ دعا میں یاد رکھیے۔ چلیے
ابراہیم بھائی کے گھر میں 25 لوگ ہیں سب پوری فیملی ملا کے ابراہیم بھائی ابراہیم بھائی صاحب صاحب کامیاب کریں نصیب مندر والوں کو باہر بلاؤ ہمارے بچے ہیں تو ڈر نہیں بھاری اکثر سے کامیاب بنائیے امتیاز نشان پتنگ ہے آپ کا کام ہے ذمہ داری ادھر میں ضرور جدا کر لیں بہن کیسے بھی ہمیں ہم کو اٹھائیں آپ لوگ کیا بول رہے ہیں شریر کے شریف بچے
कम बजट में बड़ा काम अब तो कुछ भी नहीं हो रहा था, पानी आ रहा घर में जा रहा। हाँ भाई करा दिया करा दिया। देखिए अपने घर का पूरा साफ करने सर सर अस्सी साल बगल में है तो नरम गरम रहेंगे इंसान। और सुबह स्टार्ट होते ही पहले लाइन में रहते हैं, नमाज पढ़ते हैं। आपका पूरा गुजारिश है, आप लोगों से रिक्वेस्ट है, रिक्वेस्ट है इंशाल्लाह। आप अप्लाई करें यार, छुट्टी है ना, संभाल के रखो, छुट्टी करा दो। मुंबई अपना काम अमजद भाई बना बेटे बना दो। आखिरी दिन तक भी करा साहब। यहाँ दुआ लीजिए आप चाय की, यहाँ आपके 500 से 1000 रोटा गटे समझो मजबूत। आप परसों दुआ लीजिए भी रहते भाई कारोबार है ना साथ देना आइए जो काम अगर नहीं हुआ आप पहले डायरेक्ट फोन कर दीजिए। बिल्कुल कर दीजिए। अब कौन सा काम नहीं हुआ जो फोन करने के लिए काम तो नहीं बनते रहे। भाई
इधर इधर भाई परान या सलीम भाई फोटो लेना ए जोर है ना अपने बच्चों के फोटो लेके नबी बच्चे छोटे मुझे सर चले आ सलीम भाई एक मिनट मिनट भाई भाई ऐसे जाना है ऐसा जाना है ये करते हैं चले हां ये करते हैं آپ کا آؤٹ ہونا میرے آ جائے تو پھر تھوڑا ملے چلو آ جاؤ دیکھے دیکھے ٹھیک ہے مروج بھائی کامیاب بنائیے بزرگوں سے نوجوانوں سے اپنے عزت دار محاورات کو ہر ایک طرح سے کامیاب بنائیے جزاک اللہ دعا بھی دیجیے بھاری ایکشن مین ڈاکٹر انہوں اللہ کی مطلب بغیر پرسکرپشن کی دوائیں دیتے ہیں برابر بولنا ہوں گے مجھے بتاتے ہیں ڈاکٹروں میں نے کیا وہاں پہ نہ ارے کیا تو بھی ہیلو اب بڑے بولے تو ختم کر ذرا صادق بھائی انہیں کسی بھی نہیں سنتا آپ کی سنتا ہم ارے سب آئیے سے پہلے بول رہے ہیں لیے بعد میں بول رہے ہیں باقی لیتے کیمرے کا جین پہ ہونے اللہ دیکھو بات کا جو ریکارڈنگ پورے ریکارڈنگ بیچتا ہوئے